आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने के करिश्मात, फ़ायदे, बरकतों को बयान करना नामुमकिन है, लेकिन बिस्मिल्लाह का साहिब विर्द जो इंसान होता है वो बिस्मिल्लाह की बरकतों को अपनी ज़िंदगी में पाता है। बिस्मिल्लाह की बे से फैज़ के चश्मे निकलते हैं। बिस्मिल्लाह के फ़ायदे, बिस्मिल्लाह पढ़ने के बाद जो लोगों को फ़ायदा हुआ, कुछ वीडियोस में मैंने बयान किया है। आज की वीडियो में मैं आपके साथ एक ऐसी लड़की की ट्रू स्टोरी शेयर करने वाला हूँ जिससे बिस्मिल्लाह के मौकिलान मोहब्बत करने लगे थे और उस लड़की से बिस्मिल्लाह के मातहत जो रूहानियत है और जो मुसलमान जिन्नात हैं वो उसके करीब आने लगे थे, उससे मोहब्बत करने लगे थे और अल्लाह के हुक्म से गायबाना उसकी मदद भी होती थी। आज की ही इसी वीडियो रिकॉर्ड सेशन में मैं आपको बताऊंगा कि उस लड़की को एक ठरकी बाबा टकरा गए। ये ठरकी बाबा किस तरह से उस लड़की की ज़िंदगी में आया और किस तरह से इसने अपनी नाजायज़ ख्वाहिश की तकमील की खातिर उस लड़की पर जुल्म ढाया और अपनी रूहानी ताकतों का नाजायज़ इस्तेमाल किया, और फिर किस तरह से बिस्मिल्लाह के मौकिलान ने इस लड़की की मदद की। आज ये ट्रू स्टोरी भी आपके सामने शेयर करूँगा। और इसके अलावा मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि बिस्मिल्लाह की बरकतों के हवाले से जो वीडियोस मैंने अपलोड की हैं उसे आप लोगों ने पसंद किया और बेपनाह मोहब्बत दी। पिछली वीडियोस में मैंने एक ऐसे इंसान का तस्करा किया था जो कोई आमिल नहीं था, जो कोई बाबा नहीं था, सिर्फ़ बिस्मिल्लाह का साहिब विर्द था। और बिस्मिल्लाह पढ़ने की बरकतों से कैसी कैसी ताकतें उसको हासिल हुईं, कैसी क़ुव्वतें हासिल हुईं, कौन सी रूहानियत हासिल हुई और उसके ज़िंदगी के क्या मामलात थे, मैंने एक वीडियो में शेयर किया है। यकीन करें, अगर आप उस वीडियो को गौर से और मुकम्मल फ़ोकस होकर देखेंगे और सुनेंगे तो आपको पता चलेगा कि सिर्फ़ बिस्मिल्लाह पढ़ने की बरकत से क्या कुछ लोगों को हासिल हो रहा है और क्या कुछ हासिल हो चुका है। हदीस में आता है कि जब बिस्मिल्लाह उतरी तो बादल मशरिक़ की सिमत छट गए, हवाएं साकिन हो गईं, समुंदर ठहर गया, जानवरों ने कान लगा दिए, शयातीन पर आसमान से शोले गिरे और परवरदिगार आलम ने अपनी इज़्ज़त और जलाल की कसम खाकर कहा कि जिस चीज़ पर मेरा ये नाम लिया जाएगा उसमें ज़रूर बरकत होगी। अहले रूहानियत फरमाते हैं, अहले इल्म फरमाते हैं, अहले तरीक़त फरमाते हैं, बेशुमार बुज़ुर्गों की विलायत बिस्मिल्लाह पर कायम है। कोई भी साहिब रूहानियत आज तक ऐसा नहीं हुआ जिसने बिस्मिल्लाह को कसरत से ना पढ़ा हो और जिसको पढ़ने की बरकत से उसे उलूम ना हासिल हुए हों। कोई भी साहिब रूहानियत ऐसा नहीं होगा जिसने बिस्मिल्लाह कसरत से ना पढ़ी हो, क्योंकि बिस्मिल्लाह पढ़ने की बरकत से रूहानियत में इजाफ़ा होता है, रूहानी ताकत में इजाफ़ा होता है, रूहानी तरक्की मिलती है, रूहानी उरूज मिलता है। बिस्मिल्लाह पढ़ने की बरकत से रिज़्क़ में कुशादगी होती है। बिस्मिल्लाह पढ़ने की बरकत से दुश्मनों पर फतह और कमरानी मिलती है। बिस्मिल्लाह पढ़ने की बरकत से इंसान को शफायाबी मिलती है। बिस्मिल्लाह पढ़ने की बरकत से अपनी मंजिलों को पा लेते हैं लोग। बिस्मिल्लाह पढ़ने की बरकत से सलूक का रास्ता आसान हो जाता है, रूहानियत का रास्ता आसान हो जाता है। बिस्मिल्लाह पढ़ने की बरकत से शयातीन भाग जाते हैं, डर जाते हैं, सहम जाते हैं और जल भी जाते हैं। बिस्मिल्लाह का जो साहिब विर्द होता है, शयातीन उससे दूर भागते हैं। बिस्मिल्लाह पढ़ने की बरकत से ब्लैक मैजिक रिमूव हो जाता है। बिस्मिल्लाह पढ़ने की बरकत से हर काम आसान हो जाता है। बिस्मिल्लाह पढ़ने की बरकत से इंसान को उरूज और कमाल हासिल होता है। बिस्मिल्लाह पढ़ने की बड़ी बरकतें हैं जिनको बयान नहीं किया जा सकता। 2004 के अंदर, 2004 में और 2005 के दरमियान मैं अपना इंस्टीट्यूट गुलिस्तान जौहर में चलाया करता था, वहाँ मौजूद होता था। मैं वहाँ पर मेडिटेशन की, डिफरेंट टाइप ऑफ मेडिटेशन की, डिफरेंट टाइप ऑफ हीलिंग सिस्टम की, इस्लामिक हीलिंग की, स्पिरिचुअल ट्रीटमेंट, माइंड साइंसेस और माइंड साइंसेस से रिलेटेड दीगर उलूम पढ़ाता भी था और उसके ज़रिए लोगों की ट्रीटमेंट भी करता था। और इस दरमियान में बहुत सारे लोग
مجھ سے ملنے کے لیے بھی آتے تھے، بہت سارے میرے اسٹوڈنٹس بھی بن گئے تھے۔ پھر زندگی تھوڑی سی تبدیل ہوئی اور پھر کچھ ایسا ہوا کہ کچھ بزرگوں کے حکم پر میں نے اپنا یہ سینٹر بند کر دیا اور آپ لوگوں کے درمیان سے چلا گیا مکمل طور پر۔ میرے اسپریچول جرنی کا یہ ایک انتہائی اہم موڑ تھا جس میں نے بہت کچھ کھویا ہے اور اللہ کے فضل سے، اس کے کرم سے بہت کچھ پا بھی لیا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ کبھی میں اپنی اسپریچول جرنی کو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا تو پھر آپ جان پائیں گے صحیح طریقے سے کہ آخر یہ سب معاملات کیا تھے جو وقتاً فوقتاً مختلف ویڈیوز میں یا مختلف پرائیویٹ سیشنز کے اندر میں لوگوں کے ساتھ ڈسکس کرتا ہوں، اپنے اسٹوڈنٹ کو بتاتا ہوں۔ اسی درمیان میں ایک لڑکی مجھ سے ملاقات کے لیے آتی تھی، ایک بچی مجھ سے ملاقات کے لیے آتی تھی اور اس کا بہت زیادہ انٹرسٹ تھا ہیلنگ کے اندر اور اسپریچولیٹی کے اندر، تو وہ کبھی کبھی مجھ سے ملنے آ جاتی تھی اور میں اسے کوئی نہ کوئی لیسن دے دیا کرتا تھا۔ اسی طرح سے اور دیگر اسٹوڈنٹ بھی آتے تھے۔ قصہ مختصر، جب مجھے حکم ہوا کہ ان تمام چیزوں کو بند کر دیا جائے، مکمل طور پہ بند کر دیا جائے، سب کچھ بند کر دو، تو اس کے بعد پھر میں اس زمانے میں جو لوگ جانتے تھے مجھے، ان سے میں دور ہو گیا اور آہستہ آہستہ مکمل طور پر میں ان تمام معاملات سے دور ہو گیا۔ اسی درمیان میں میرے پاس میری اسٹوڈنٹ کی کال آئی اور اس نے مجھ سے بہت کچھ ڈسکس کیا۔ اس نے مجھ سے کیا ڈسکس کیا میں آپ کو مختصر طور پر سناتا ہوں۔ وہ یہ بتاتی ہے کہ میرے والد صاحب کا کام خراب ہو گیا تھا اور کچھ نگیٹیوٹی کی پرابلم تھی، تو ان کی ملاقات ایک بابا جی سے ہو گئی جنہیں میں ٹھڑکی بابا کہتا ہوں۔ تو وہ لڑکی بتانے لگی مجھے کہ سر، میرے والد صاحب وہاں جانے لگے اور پھر ایک مرتبہ وہ مجھے بھی لے کر بابا جی کے پاس گئے۔ بابا جی نے مجھے دیکھا اور مجھ سے کہا کہ میرے قریب آ کے بیٹھ جاؤ۔ میں بابا جی کے اس ٹھڑکی بابا کے قریب جا کے بیٹھ گئی۔ پھر وہ مجھ سے مختلف سوالات پوچھتے تھے اور میں اس کے جوابات دیتی رہی، اور اس طرح سے میری پہلی ملاقات اس ٹھڑکی بابا سے ہوئی اور میں گھر آ گئی۔ گھر آنے کے چند دنوں بعد، کیونکہ میرے والد ان سے اپنا علاج کروا رہے تھے، تو میرے والد صاحب نے کہا کہ تمہیں بھی اپنا علاج کروانا ہے، بابا جی نے یہ کہا ہے۔ تو میں نے ان سے یہ کہا کہ میں تو بالکل صحیح ہوں، اچھی طریقے سے میں اسٹڈی بھی کر رہی ہوں، میری صحت بھی صحیح ہے، میرے ساتھ کوئی فزیکل پرابلم بھی نہیں ہے، کوئی اسپریچول پرابلم بھی نہیں ہے، تو آخر علاج کس بات کا؟ تو میرے والد صاحب نے کہا کہ بابا جی کہہ رہے ہیں کہ میرے جو حالات خراب ہیں وہ در حقیقت آپ کی وجہ سے خراب ہیں۔ لڑکی حیرت زدہ ہو گئی اور پوچھنے لگی حیرت سے کہ پاپا، میری وجہ سے آپ کے حالات کیسے خراب ہو سکتے ہیں؟ والد صاحب جو اس ٹھڑکی بابا پر اعتماد کر بیٹھے تھے، اپنی بیٹی سے کہنے لگے کہ بیٹا، تمہارے ساتھ کچھ شیاطین ہیں جو میرے کام کو خراب کر رہے ہیں۔ اب جب تک یہ شیاطین تمہارے پاس سے نہیں جائیں گے، ہم اسی طرح سے برباد ہوتے چلے جائیں گے، اس لیے تمہارا علاج ہونا ضروری ہے۔ بہرحال میں نے اپنے والد صاحب کی یہ باتیں سنی، اور کیونکہ میرا تعلق بھی اسپریچولیٹی سے تھا، آپ سے بھی تعلیمات میں لے چکی تھی، تو میرے اندر سے کچھ انڈیکیشنز ہونے لگیں اور پھر میں اس ٹھڑکی بابا کے پاس چلی گئی۔ قصہ مختصر، بابا جی نے کہا کہ ہم آپ کا علاج کریں گے، اور بابا جی نے 2-3 دن بعد دوبارہ اس لڑکی کو اکیلے آنے کا کہا۔ وہ لڑکی یہ بتاتی ہے کہ میں 2-3 دن بعد اپنی گاڑی میں بیٹھ کر اکیلے بابا جی کے پاس چلی گئی اور بیٹھ گئی۔ اس کے بعد وہ یہ بتاتی ہے کہ مجھے بابا جی کا رویہ صحیح نہیں لگ رہا تھا، اور انہوں نے کچھ ایسے کام کرنے کی کوشش کی جسے میں ابھی ویڈیو کی صورت میں بیان نہیں کر سکتا۔ بہرحال اللہ رب العزت کا کرم ہوا، اس کی عزت محفوظ رہی، لیکن وہ گھر آ گئی، اور گھر آنے کے بعد اس نے اپنے والد صاحب کو کہا کہ آج کے بعد میں اس ٹھڑکی بابا کے پاس نہیں جاؤں گی۔ والد صاحب پریشان ہو گئے کہ آخر معاملہ کیا ہے۔ یہ لڑکی خاموش ہو گئی، اور اس کے بعد یہ لڑکی بتاتی ہے کہ آہستہ آہستہ میری طبیعت بگڑنے لگی، آہستہ آہستہ میری نیند خراب ہونے لگی، آہستہ آہستہ میرے کندھوں پر بوجھ آنے لگا، آہستہ آہستہ میری طبیعت نڈھال رہنے لگی، میرے اندر سے فریشنس ختم ہونے لگی، آہستہ آہستہ میں ہنسنا بھولتی چلی گئی۔ میں سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ میرے ساتھ ہو کیا رہا ہے، یہ سب کچھ چل کیا رہا ہے، کیوں میرا مائنڈ چینج ہو رہا ہے۔ مگر مجھے احساس ہو رہا تھا کہ کچھ نہ کچھ ایسا غلط میرے ساتھ ہو رہا ہے۔ وقت گزرتا چلا گیا، اور پھر وہ لڑکی یہ بتاتی ہے کہ جب میں اکیلا بیٹھا کرتی تھی، یا میں جب اکیلے ہوا کرتی تھی، تو مجھے ایسا محسوس ہونے لگا جیسا کوئی میرے ساتھ ہے، کوئی میرے ساتھ بیٹھا ہوا ہے۔
کبھی میں کچن میں کام کر رہی ہوتی تھی یا میں کوئی بھی کام کر رہی ہوتی تھی تو مجھے ایسا محسوس ہوتا تھا کہ جیسے میرے پیچھے کوئی موجود ہے۔ یکدم میرے اندر خوف آ جاتا تھا، یکدم میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے تھے، یکدم میرے جسم میں سنسناہٹ سی ہونے لگتی تھی، میں خوفزدہ ہو جایا کرتی تھی۔ پھر یہ سلسلہ چل پڑا۔ میں نے اس کا تذکرہ اپنے والد صاحب سے کیا تو انہوں نے فوراً کہا کہ بابا جی نے تو کہا تھا تمہارے ساتھ شیاطین ہے۔ میں نے بھی فوراً کہا کہ یہ شیاطین تو پوری زندگی میں کبھی تھے ہی نہیں میرے ساتھ تو یہ معاملات ہوتے ہی نہیں تھے، یہ تو جب سے میں بابا جی کے پاس گئی ہوں اور جانا بند کیا جب سے یہ ہو رہے ہیں۔ بہرحال یہ سلسلہ چلتا رہا۔ کبھی وہ لڑکی چلتی تھی تو اسے ایسا محسوس ہوتا تھا جیسے پیچھے کوئی چلتا ہوا آ رہا ہے، آہٹیں سنائی دینے لگیں۔ اسی درمیان میں اس کا میرے پاس فون آ گیا۔ میں نے اپنی تمام سچویشن اس بچی کو بتائی اور میں نے کہا کہ جس طرح سے تم مشکل میں ہو اسی طرح سے میں بھی ایک سفر میں ہوں، مجھ پہ کچھ پابندی عائد ہو چکی ہے۔ تم ایک کام کرو، تم بسم اللہ کے صاحب ورد بن جاؤ، بسم اللہ پڑھا کرو۔ اور اسے میں نے ایک ترتیب بتا دی۔ بہرحال وہ میری ایک اچھی اسٹوڈنٹس میں سے تھی۔ پھر اس کے کافی عرصے بعد اس کا میرے پاس فون آیا اور پھر اس نے جو بتایا وہ ہے سننے والی بات۔ اس سے ہوگا ایمان تازہ آپ کا، اس سے ہوگا یقین مضبوط آپ کا۔ وہ لڑکی بتانے لگی کہ میں نے بسم اللہ پڑھنی شروع کی اور بسم اللہ کا ورد کرنا شروع کیا۔ ابتدائی دنوں میں تو کچھ بھی نہیں ہوا، لیکن جیسے جیسے میں بسم اللہ پڑھتی چلی گئی، جیسے جیسے اس کی تعداد بڑھتی چلی گئی اور جیسے جیسے بسم اللہ پڑھنے کے بعد جو مراقبہ، جو خاص میڈیٹیشن آپ نے تعلیم کی تھی، میں نے اسے کرنا شروع کر دیا۔ بسم اللہ کی برکتیں میرے سامنے آنا شروع ہو گئیں۔ آہستہ آہستہ میری طبیعت بحال ہونے لگی، لیکن وہ معاملہ ویسے ہی چلتا رہا۔ کوئی تھا جو میرے ساتھ سفر کرتا تھا، کوئی تھا جو مجھے ڈراتا تھا، کوئی تھا جو مجھے مجبور کر رہا تھا کہ میں اس ٹھڑکی بابا کے پاس جاؤں۔ ہوا یہ کہ جب اس نے اس بابا کے پاس جانے سے انکار کر دیا تو بابا جی نے، اس ٹھڑکی بابا نے اپنے علم کا ناجائز فائدہ اٹھایا اور اپنے ہی جنات اس لڑکی پر مسلط کر دیے اس کو پریشان کرنے کے لیے۔ وہ جنات، وہ شیاطین جو ٹھڑکی بابا کی طرف سے ڈیوٹی پر لگائے گئے تھے، وہ شیاطین اس لڑکی کو پریشان کرتے، اسے بیمار کرتے، اسے ڈراتے، اس کی نیندیں خراب کرتے، اس کے کام خراب کرتے اور اس کے اعصابی نظام کو انہوں نے ڈسٹرب کر دیا تھا تاکہ یہ مجبور ہو کر دوبارہ اس ٹھڑکی بابا کے پاس جائے۔ لیکن جب انسان اللہ رب العزت سے مدد مانگتا ہے تو اللہ اس کے راستے کھول دیتا ہے۔ میرے بھائی، میرے بہنوں اور میرے دوستوں، وہ لڑکی یہ بتاتی ہے میں جیسے جیسے بسم اللہ پڑھتی چلی گئی، بسم اللہ کا ورد کرتی چلی گئی جس ترتیب سے میں نے بتایا تھا، آہستہ آہستہ اس کے اندر روحانی طاقت بڑھنے لگی، آہستہ آہستہ اس کا انحصار قائم ہونا شروع ہو گیا، آہستہ آہستہ بسم اللہ کی برکتیں اس کے سامنے آنے لگیں۔ پھر وہ بتاتی ہے کہ ایک رات تھی جس رات مجھے شیاطین نے بہت تنگ کیا تھا۔ میں اس رات سو گئی اور جب میں سوئی تو سونے کے درمیان میں شیاطین نے حملہ کر دیا، میری سانس گھٹنے لگی، مجھے ایسا لگنے لگا جیسے میرا گلا کوئی دبا رہا ہے، کوئی مجھے مارنے کی کوشش کر رہا ہے، میرا دم گھٹنے لگا۔ اور اسی درمیان میں کیا دیکھتی ہوں کہ سامنے سے ایک نورانی شکل کا انسان آ رہا ہے، ہوا میں اڑتا ہوا آ رہا ہے اور اس کے پیچھے پورا ایک لشکر ہے۔ جیسے ہی یہ نورانی بزرگ، جیسے ہی نورانی چہرے والے بزرگ جن کا چہرہ روشن تھا میرے قریب آئے، یہ شیاطین مجھے چھوڑ کر بھاگ گئے۔ وہ جو بھی ہستیاں تھیں وہ کافی دیر تک میرے ساتھ موجود رہیں اور میں یہ سب کچھ دیکھتی رہی اور اس کے بعد وہ چلے گئے۔ جب میری آنکھ کھلی تو میری طبیعت آہستہ آہستہ بحال ہونا شروع ہو گئی، میں خوش ہو گئی اور پھر میں نے اور زیادہ بسم اللہ کو دل سے پڑھنا شروع کر دیا اور اللہ سے مدد مانگنی شروع کر دی۔ 4-5 دن بعد پھر میری طبیعت بگڑنے لگی۔ قصہ مختصر، ایک دن میں کچن میں کھڑی ہوئی تھی، کام کر رہی تھی، ایک مرتبہ پھر شیاطین مجھ پر حملہ آور ہوئے، ایک مرتبہ پھر مجھے ڈرایا گیا، ایک مرتبہ پھر میرے ہاتھ پاؤں کپکپانے لگے، ایک مرتبہ پھر شیاطین مجھ پر قابض ہونے لگے، مجھ پر بھاری ہونے لگے، مجھ پر غلبہ پانے لگے۔ اسی درمیان یکدم
मैंने बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ना शुरू कर दिया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना शुरू कर दिया। और जैसे जैसे मैं बिस्मिल्लाह पढ़ती जा रही थी वैसे शयातीन का जोर टूटने लगा और यकदम मुझे खुशबू महसूस हुई, एक दिलफरेब खुशबू महसूस हुई और उसी दरमियान में वो शयातीन भाग गए। उसी रात बिस्मिल्लाह की रूहानियत की मुझे ज़ियारत हुई और उन्होंने कहा कि बेटा परेशान ना हो, हम तुम्हारे साथ हैं, तुम अल्लाह का ज़िक्र करती रहो, अल्लाह मददगार है, अल्लाह मदद करने वाला है। और याद रखना उस बुरे काम का बुरा अंजाम होता है। अब हम इस ठरकी बाबा को कभी नहीं छोड़ेंगे, अब हम इसे सबक सिखाएंगे और इसे सज़ा में मुब्तला करेंगे ताकि ये इस किस्म की हरकतें औरों के साथ ना कर पाए। किस्सा मुख्तसर, उस दिन के बाद से ठरकी बाबा की शामत आ गई। बिस्मिल्लाह के मौकिलान ने इस लड़की की हिफाजत भी की और ठरकी बाबा को सबक भी सिखाया। मैं इस वीडियो में मुकम्मल तौर पर मुकम्मल किस्से को तो बयान नहीं कर सकूँगा। मकसद और मतलूब स्टोरी सुनाना नहीं है, मकसद और मतलूब यह है कि क्यों परेशान हैं, कारोबार नहीं चल रहा है, बिजनेस नहीं हो रहा है, घर में लड़ाई झगड़े हो रहे हैं, घर में नहूसतें आ चुकी हैं, जादू है, टोना है, बंदिश है, ब्लैक मैजिक है, नेगेटिविटी है, नेगेटिव एनर्जी है, क्यों परेशान हो रहे हैं? बिस्मिल्लाह के साहिब विर्द बन जाएं। हर इंसान बिस्मिल्लाह का साहिब विर्द बन सकता है, आसानी के साथ इसको पढ़ सकता है और बरकतों को अपनी ज़िंदगी में समेट सकता है। बिस्मिल्लाह पढ़ने की ऐसी ऐसी बरकतें हैं जो लोगों को हासिल हो रही हैं। जो लोग मेरे साथ मिलकर बिस्मिल्लाह पढ़ रहे हैं और जो लोग मेरे साथ मिलकर इस्तग़फ़ार कसरत से पढ़ रहे हैं, उनकी ज़िंदगी के हैरानकुन वाक़यात मैं लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ और मज़ीद भी शेयर करूँगा ताकि हमारा ईमान ताज़ा हो, हमारा यकीन मज़बूत हो, हमारा यकीन अल्लाह पे मज़बूत हो, हम मायूस ना हों, हम सब्र करें, इस दुनिया में मेहनत करें और अल्लाह का ज़िक्र करें ताकि कामयाबियाँ हमें हासिल हों। 3 तस्बीह सुबह की नमाज के बाद, नमाज फ़जर के बाद और 3 इशा के बाद पढ़ें और उसके बाद अगर मेडिटेशन या मुराक़बा आता है तो उसे करें। फिर आप देखें ज़िंदगी में कैसी तब्दीली आती है, हर चीज़ में बरकत हो जाएगी, दुश्मनों पर फतह व कमरानी मिलेगी, दिली मकासद पूरे होंगे, रिस्क में खैर व बरकत होगी, आमदनी में इजाफा होगा, कामों के रास्ते खुलेंगे, मुश्किलात दूर होंगी, मुश्किल तरीन काम जब आप करने बैठेंगे तो आसान होने लगेंगे। बुज़ुर्गों ने फरमाया है कि जिसने बिस्मिल्लाह के अमाल नहीं किए समझ लें उसे रूहानियत में कुछ ना किया, अपने रूहानी सफ़र में कुछ ना किया। इंशाअल्लाह ताला ज़िंदगी रही, जो लोग बिस्मिल्लाह को पढ़ रहे हैं और जो लोग इस्तग़फ़ार को कसरत से पढ़ रहे हैं उनको क्या कुछ हासिल हो रहा है, कैसी कैसी बरकतें हासिल हो रही हैं, कैसी कैसी नेमतें हासिल हो रही हैं, कैसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनकी मदद कर रहा है, वो क्या वाक़यात हैं, वो क्या मामलात हैं, मज़ीद और भी आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें ज़्यादा से ज़्यादा ज़िक्र इलाही करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें नेक अमाल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें गुनाहों से बचने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारा ख़ात्मा बिल खैर फ़रमाए। अब मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।